नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर रब्बना ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा अनफ़अना बिमा अल्लमतना व अल्लिमना मा यनफ़अुना व ज़िदना इल्मा आमीन या रब्बल आलमीन। हम शुरू करेंगे सूरतुल माइदा आयत नंबर 4 से। यस अलूना का वो सीन हमजा लाम रूट लेटर्स हैं और या जो है फेल मुदारे के, और यस अलूना से मुराद यहाँ पे जमा का सीगा है। का की ज़मीर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ जारी है। तो वो सवाल करते हैं, या सवाला का मतलब सवाल करना, पूछना। तो वो सवाल करते हैं या वो पूछते हैं आपसे, यानी मादा, क्या उहिल्ला हलाल किया गया है, लहुम उनके वास्ते, उनके। कुल कह दीजिए उहिल्ला हलाल की गई है, ला लिए कुम तुम्हारे, तो ये बात पाकीज़ा चीज़ें, तो या बात वमा, और जो अल्लम तुम सिखलाओ तुम, अल्लम का पहले भी बता चुके हैं हमको, सिखलाना। मीनल जवारिही, मिन से जवारिही, जख्म देने वालों को। तो जवारी कहते हैं जीम हा रूट लेटर्स हैं, जख्म देने वालों को। मुकल्लिबीना, शिकार करने वालों को। तो अल्लिमूना, यहाँ पर जो है फेले मुदारे का सीगा, ये भी वही है, वहाँ था मतलब वो, यहाँ पे है तुम, क्योंकि यहाँ पर जो है देखिए या के नीचे या है, और यहाँ पर फर्स्ट जो फेले मुदारी की अलामत ता है। तो जैसे सिखलाते हो तुम, उन्ना उनको, यानी कि उन जानवरों को, मिम्मा उस चीज से के, मिन और मा था, अल्लमा सिखलाया है, तुमको, अल्लाह अल्लाह ने, वापस कोलू खाओ, फेले मिम्मा उस चीज से के, सकना, मीम सीन काफ रूट लेटर्स हैं, पकड़ रखें, अलैकुम ऊपर तुम्हारे, वज़्कुरू और याद करो, इस्मा नाम, अल्लाह ही अल्लाह का, अलैहि ऊपर उसके, वत्तकू और डरो, अल्लाह अल्लाह से, इन्नल्लाह बेशक अल्लाह ताला, सरीउल जल्द लेने वाला है, हिसाब। अच्छा, इसमें देखिए हम सूरतुल मायदा में बहुत से डूज एंड डोंट्स पढ़ रहे हैं, राइट, जो अभी तक हमने पढ़ा। अब यहाँ पे अनदर अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि व्हाट यू शुड डू, कि आपसे वो पूछते हैं कि कौन सी चीज़ें हलाल हैं उनके लिए, इनसे कह दो, आपसे संत को मुखातिब करके, कि आप इनसे कह दीजिए कि सब पाकीज़ा चीज़ें तुमको हलाल हैं, और वो शिकार भी हलाल है जो तुम्हारे लिए इन शिकारी जानवरों ने पकड़ा हो, जिनको तुमने सुधार रखा हो, और जिस तरीके से अल्लाह ने तुम्हें शिकार करना सिखाया है, उस तरीक से तुमने उनको सिखाया हो। तो जो शिकार वो तुम्हारे लिए पकड़ रखें, उन उसको खा लिया करो, और शिकारी जानवरों के छोड़ते वक्त अल्लाह का नाम ले लिया करो, और अल्लाह से डरते रहो, बेशक अल्लाह जल्द हिसाब लेने वाला है। अच्छा, यहाँ पे पीछे हमने पढ़ा था कि अल्लाह ताला आयात में फरमाया था कि कौन कौन सी चीज़ें तुम्हारे लिए हराम है, मुर्दार, बहता हुआ खून, खंजीर, और चीज़ें बताई थी, राइट। तो इससे क्या मतलब था कि इस्लाम ने आके बहुत वो जो चीज़ें बता दी जो हराम है, उस कैटेगरी में से, उस कैटेगरी के अलावा तमाम पाकीज़ा चीज़ें तुम्हारे लिए हलाल है। जब ये आयात उतरी कि ये चीज़ें हराम है, तो सहाबाए कराम ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि फिर हमारे लिए क्या हलाल है। तो अल्लाह ताला ने फरमा दिया कि आप इनसे कह दीजिए कि इनके लिए तमाम पाकीज़ा चीज़ें हलाल हैं। अब पाकीज़ा से मुराद क्या है, कि जो पाकीज़ा यानी कि हलाल की कमाई से कमाई गया हो, वो हलाल है तुम्हारे लिए। नंबर 2, कि जो भी पाकीज़ा यानी कि जो देखने में मतलब कि जो
पाक साफ हो, खराब गली सड़ी और बदबूदार ना हो, जिन पे मक्खियां भिन भिनाती हों, वो ना हो, जो अनहाइजेनिक है वो ना हो, वो ना खाओ। तो ये जो भी इंसान की तबीयत जिसके लिए तरफ माइल हो वो खा लो, और जिसकी तरफ से तबीयत इंसान की तबीयत में कराहत आए वो मत खाओ। इससे ये भी पता चलता है कि ये इंसान के अंदर एनग्रेव्ड है, उसको पता है कि कौन सी चीज़ जो है उसके लिए फायदेमंद होगी और कौन सी चीज़ उसके लिए नुकसानदेह है। तो जो चीज़ तुम्हें नुकसान दे उसको मत खाओ, और जो चीज़ तुम्हें जो है देखने में अच्छी लग रही है लेकिन वो हराम कैटेगरी में आती है तो वो मत खाओ। देखने में चीज़ आपको बहुत अच्छी लग रही है, वो हलाल भी, वो हराम की कैटेगरी में नहीं आती, तो वो तुम ज़रूर खाओ, वो तुम डेफिनेटली खा सकते हो, पाकीज़ा है, तो वो तुम खा सकते हो। तो उसके बाद अल्लाह ताला ने फरमा दिया कि शिकार करने का तरीका भी सिखा दिया, शिकारी जानवरों के बारे में ये आयत नाज़िल फरमा दी। पीछे हमने पढ़ा था कि शिकार करना क्यों, क्योंकि देखिए आज तो शिकार करना इतना ज़्यादा ट्रेंड नहीं है, और अगर करते भी हैं तो गन्स वगैरह के साथ शूट किया जाता है, राइट। उस जमाने में तो इस तरह शूट नहीं किया जाता था, और उस अरब कल्चर में तो शिकार करना एक तो उनकी हॉबी भी था, और वैसे ऐसी हॉबी थी जैसे कि आज के ज़माने में बच्चे कंप्यूटर यूज़ करते हैं, इस तरह। दूसरा जो है दैट वाज द ओनली सोर्स कि जिससे वो एनिमल को हासिल कर सकते थे, खा सकते थे, राइट। तो उस वक्त ये था कि जब ये आयत नाजिल हुई हलाल और हराम के बारे में, तो सहाबा को हुआ कि हम शिकार भी किस तरह करें। तो अल्लाह ताला ने ये शिकार करने का तरीका भी कुरान पाक में सिखा दिया कि जैसे तुम अपनी जान, और वो अपने जानवर छोड़ते थे कि जो उनके लिए कैप्चर करते थे, मतलब कि जो ट्रेन उनके जानवर होते थे, जैसे कुत्ता है, चीता है, फाल्कन है, कि जो वो ट्रेन करते थे, और वो उनके लिए जिस जानवर को उन्होंने शिकार करना होता था उसको वो कैप्चर कर लेते थे। अल्लाह ताला ने फरमा दिया कि जब तुम इन ट्रेन जानवरों को ऐसे ही ट्रेन करो जैसे तुम्हें अल्लाह ताला ने ट्रेन करना सिखाया है, जो यहाँ पे फरमाया गया। और फिर जब तुम उन जानवरों को जो ट्रेन्ड जानवर हैं जो तुम्हारे लिए कैप्चर करें शिकार को, तो फिर तुम उन उस छोड़ते वक्त उन जानवरों को अल्लाह का नाम ले लिया करो, जो यहाँ पे फरमाया कि वज़्कुरुस्मल्लाहि अलैहि, कि अल्लाह का नाम लेके उन जानवरों को तुम छोड़ सकते हो जिनको तुमने ट्रेन किया हुआ है, ताकि वो तुम्हारे लिए एनिमल को कैप्चर कर ले। और फिर ये भी सिखा दिया कि जो तुम शिकार करने, वो जख्म देने वाले, उनको ऐसे ट्रेन करो जैसे अल्लाह ने सिखाया कि वो जख्म दें, उन जानवरों को फाड़ न दें खा के, क्योंकि वरना तो मुर्दार हो जाएगा, राइट। तो वो जख्म देने वाले जानवर हों, और इस तरह तुम उनको पकड़ो, और फिर अल्लाह ताला फिर तुम उसको जो है खा लो, ज़िबा कर लो, और वो जब तुम्हारे लिए पकड़ के रख तुम्हारे कैप्चर्ड एनिमल तुम्हारे पास लाए, तो फिर तुम उनको खा सकते हो, और अल्लाह ताला से डरते रहो। तो यानी कि शिकारी जानवर को शिकार पर छोड़ते वक्त बिस्मिल्लाह कहो। हदीस में आता है कि हजरत अदी बिन हातिम ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि आया मैं कुत्ते के जरिए से शिकार कर सकता हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर उसको छोड़ते हुए तुमने अल्लाह का नाम लिया हो तो खाओ, वरना नहीं। सी, और अगर उसने शिकार में से कुछ खा लिया हो तो फिर तुम ना खाओ, क्योंकि वो तो फिर चीर फाड़ करने वाला हो जाएगा ना जानवर। तो जैसे हमने पीछे कैटेगरी में अल्लाह ताला ने बिल्कुल मना फरमा दिया कि जो जानवर को चीर फाड़ करके खाया हो वो तुम अब नहीं खा सकते, उस वक्त वो खा लेते थे, ठीक है। और फिर फरमाया कि अगर उसने क्योंकि अगर उसने शिकार में से कुछ खा लिया हो तो ना खाओ, क्योंकि उसने शिकार को असल में अपने लिए पकड़ा। फिर उन्होंने पूछा, अदी बिन हातिम ने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, कि अगर मैं शिकार पर अपना कुत्ता छोड़ूं और बाद में देखूं कि कोई और कुत्ता वहां मौजूद है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जवाब दिया, उस शिकार को ना खाओ, इसलिए कि तुमने अल्लाह का नाम अपने कुत्ते पर लिया था, ना कि दूसरे कुत्ते पर। देखिए पूरी हदीस हमारे साथ मौजूद है। अगर हदीस ना हो, जो हदीस के मुनकर हैं, तो वो कैसे इन मामलात की डेप्थ को समझ सकते हैं।
تو اس لیے حدیث از دا ڈکشنری آف قرآن پاک ٹو انڈرسٹینڈ قرآن۔ اس آیت سے یہ مسئلہ معلوم ہوا کہ شکاری جانور کو شکار پر چھوڑتے ہوئے اللہ کا نام لینا ضروری ہے۔ اس کے بعد اگر شکار زندہ ملے تو پھر اللہ کا نام لے کر اسے ذبح کر لینا چاہیے، اور اگر زندہ نہ ملے تو اس کے بغیر بھی وہ حلال ہوگا، کیونکہ ابتداً جانور کو چھوڑتے وقت اللہ تعالیٰ کا نام لیا جا چکا ہے۔ اور یہی حکم تیر کے لیے بھی آتا ہے کہ جو ایرو سے شکار کرتے ہیں اس کے لیے بھی یہی حکم آتا ہے۔ آگے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں، اور پھر اللہ تعالیٰ دیکھیے جب بھی اللہ تعالیٰ اپنے احکامات دیتے ہیں تو اس کے بعد ہمیشہ فرماتے ہیں کہ اللہ سے ڈرو، واتقوا اللہ، اور اللہ سے ڈرو۔ اس سے کیا مراد ہوتی ہے کہ اللہ کی حدود کو کراس مت کرو، جو اللہ تعالیٰ نے جیسا کہا ہے ویسا ہی کرو۔ ان اللہ سریع الحساب، اللہ تعالیٰ جلد حساب لینے والا ہے، کیونکہ آخرت تو آنی ہے، ڈے آف اکاؤنٹیبلٹی تو ہونی ہے، تو پھر وہ حساب ضرور لے کر رہے گا۔ آئے نمبر 5، الیوم، آج کے دن۔ ایک دیکھیے ایک ہوتا ہے یومن، خاص کوئی بھی دن، جب شروع میں ال آ جائے تو خاص ہو جاتا ہے۔ الیوم، آج کے دن، احل، حلال ہے، لکم، واسطے تمہارے، طیبات، پاکیزہ چیزیں، و طعام، اور کھانا، الذین، و طعام الذین، ان لوگوں کا کہ جو اوتو دیے گئے ہیں، الکتابہ کتاب، حل، حلال ہے، لکم، واسطے تمہارے، و طعام، اور کھانا، کم، تمہارا، حل لہم، حلال ہے، لہم، واسطے ان کے، والمحصنات، اور پاک دامنے، من المؤمنات، مسلمانوں میں سے، والمحصنات، اور پاک دامنے، من الذین، ان لوگوں میں سے کہ اوتو، جو دیے گئے ہیں، الکتابہ کتاب، من قبلی، پہلے، تم سے، اذا، جب، آتیتم، دو تم، ہننا، ان کو، اجورا، مہر، ہننا، ان کے، محسنین، نکاح میں لانے والے، غیر، نہ، مسافحین، بدکاری کرنے والے، وَأَوْلَانَا، متخذی، پکڑنے والے، اخدان، چھپے آشنا، ومن یکفر، اور جو کوئی کفر کرے، بالایمانی، ایمان کے ساتھ، پس قد، بے شک، حبطا، کھوئے گئے، عمل ہو اس کے، اور ہوا وہ، فی الآخرتی، آخرت میں، من الخاسرین، خسارہ پانے والوں میں سے۔ بڑی امپورٹنٹ آیت ہے یہ بھی۔ اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ فرما دیا کہ حلال حرام کے کھانے کے بعد، شکار کے بعد کہ جو ہے کون سا کیسے شکار کرو، اب بتا دیا کہ آج تمہارے لیے پاکیزہ چیزیں حلال کر دی گئی ہیں، اور اہل کتاب کا کھانا بھی تم کو حلال ہے، اور تمہارا کھانا ان کو حلال ہے، اور پاک دامن مومن عورتیں اور پاک دامن اہل کتاب عورتیں بھی حلال ہیں، جبکہ ان کا مہر دے دو، اور ان سے عفت قائم رکھنی مقصود ہو، نہ کھلی بدکاری کرنی، اور نہ ہی چھپی دوستی کرنی، یعنی کہ یہ مقصود نہ ہو۔ اور جو شخص ایمان کا منکر ہوا، اس کے عمل ضائع ہو گئے، اور وہ آخرت میں نقصان پانے والوں میں ہوگا۔ آج کے دن سے مراد کون سا دن ہے؟ یعنی کہ جب اس سے زیادہ تر جو کہا جاتا ہے کہ جس وقت اسلام کا غلبہ ہے، اس وقت اسلام کا غلبہ ہے، جب یہ آیات نازل ہوئی، اور یہاں پہ کہ وہ تمہارے لیے تمام پاکیزہ چیزیں اور اہل کتاب کا کھانا تمہارے لیے حلال ہے، جن کو کتاب دی گئی، یعنی کہ جن کو تورات اور انجیل دی گئی، یعنی کہ یہودی اور انصاری، یہود و نصارہ۔ تو یہاں سے اس کا مطلب کہ اس کے علاوہ کوئی ایگنوسٹک ہے یا کوئی ایتھیسٹ ہے جو بلیو ہی نہیں کرتا، تو ان کے کھانے کی یہاں پہ بات نہیں کی جا رہی۔ اہل کتاب ان کے کھانے کی بات کی جا رہی ہے کہ ان کا کھانا تمہارے لیے حلال ہے، جو پاکیزہ مطلب کہ پاکیزہ چیزیں جو ہیں، یعنی کہ اس سے کیا مراد ہے کہ جس طرح اگر انہوں نے جانور کو اللہ ہی کے نام پر ذبح کیا ہو اور ان بلڈ ڈرینڈ آؤٹ ہو، تو پھر انہوں نے ان کا حلال کیا ہوا تمہارے لیے حلال ہے۔ اگر
تو ان کا کھانا جو اللہ تعالیٰ نے پیچھے لسٹ بتا دی حرام چیزوں کی، اگر وہ اس میں شامل نہیں ہے تو وہ تمہارے لیے حلال ہے، وہ پاکیزہ ہے۔ لیکن اگر وہ چیزیں جو حرام کی گئی ہیں جو پیچھے لسٹ میں، اگر ان میں سے کچھ بھی چیز آ جاتی ہے تو پھر وہ تمہارے لیے حرام ہے۔ وہ تو حرام کا تو پتہ چل گیا نا کہ وہ پھر حرام ہو جائے گی، جس میں جیسے لاڈ آ جائے، یا جس میں مطلب کہ وائن آ جائے، یا کوئی بھی چیز ایسی آ جائے جو کہ ہمارے لیے اللہ تعالیٰ نے پیچھے حرام کی کیٹیگری میں آ گئے، تو وہ پھر حرام ہے۔ یا پھر وہ جانور جس کو، اس سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ وہ جانور، یہ آگے بھی جا کے اس کی اور کلیریفیکیشن آ جائے گی کہ جس میں وہ جانور جس پہ اللہ کا نام لیا گیا، جس میں اللہ کا نام نہ لیا گیا ہو، تو وہ تمہارے لیے حرام، وہ حرام، وہ کیسے حلال ہو سکتا ہے؟ ٹھیک ہے، تو اس سے ایک مطلب کہ ایک مفتی صاحب تھے، انہوں نے اس کے اور بسم اللہ پڑھ کے، کہ جو انہوں نے اس چیز کو لیا کہ بسم اللہ پڑھ کے کھا لو تو وہ حلال ہو جائے گا اہل کتاب کا مارا ہوا جانور۔ لیکن اہل کتاب میں حلال کا ذبیحہ طریقہ اللہ تعالیٰ نے بتا دیا کہ بسم اللہ کر کے اللہ کہہ کے اس جانور کو حلال کیا جائے، ذبح کیا جائے، اور اس کا بلڈ ڈرینڈ آؤٹ ہو، تو وہ پھر یہی طریقہ ہے نا ذبح کرنے کا، تو پھر وہ حلال ہے۔ اس طرح چاہے اگر کوشر میٹ بھی ہے، وہ اس طرح کیا جاتا ہے، بلڈ ڈرینڈ آؤٹ ہوتا ہے، تو کیونکہ بلڈ ہی میں ساری ڈیزیزز کیری کرتا ہے نا اینیمل، تو وہ پھر حرام، وہ ذبیحہ ہے، تو وہ تم کھا سکتے ہو۔ اس سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ جو اسلامی طریقے سے ذبح نہ کیا گیا ہو تو وہ نہیں کھا سکتے۔ نمبر 2، اس سے کہ اگر کسی چیز میں شک ہے تو پھر کیا کیا جائے؟ اس سے حضرت عائشہ کی روایات سے پتہ چلتا ہے، جس کو میں بہت مختصراً بتا رہی ہوں اپنے الفاظ میں، کہ انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا کہ بہت جو نیو مسلمس ہیں تو ان کا وہ ہم بڑے پیار سے ہمیں کھانا دیتے ہیں، تو ہمیں لیکن ہمیں شک ہے تو پھر ہم کیا کریں؟ اس بات پر جو ہے آپ سے نے فرمایا کہ بسم اللہ کر کے کھا لو۔ اس بات پر، اسی بات پر جو تھا، اس حدیث کو لے کے ان مفتی صاحب نے یہ فتویٰ دیا تھا، اور ان کے فالوورز آج بھی اسی بات پر غیر ذبیحہ کھا لیتے ہیں، اس کو وہ حلال کہتے ہیں۔ دوسرا مسئلہ جو ہے یہاں پر یہ بتایا گیا ہے کہ حلال کا یہاں پہ ہمیں پتہ چل گیا تو کہ کیسے کیا جائے۔ اگر کسی، یہ بھی مسئلہ آتا ہے کہ اگر ہمیں پتہ ہے، ہم سمجھتے ہیں، اگر کوئی کہتے ہیں کہ اٹس اے بگ ٹاپک، کہ بھی ہمیں شک ہے کہ وہ کہہ رہے بیچ رہے ہیں یہ کہہ کے کہ یہ حلال ہے، لیکن ہمیں شک ہے کہ یہ حلال نہیں ہے، تو اگر آپ کو شک ہے تو نہ کھا، پرابلم کیا ہے؟ نہیں کھائیں، اوائڈ کریں۔ تو سمپل سی بات، اگر پتہ چل جائے اور اگر آپ شیور ہیں کہ وہ غلط کہہ کے بیچے اور حلال نہیں ہے تو پھر آپ نہ کھائیں، ٹھیک ہے؟ بیجا فتنہ نہیں ڈالنا چاہیے۔ اور دوسرا بات یہاں پہ جو بتایا گیا ہے کہ اور اللہ تعالیٰ نے ایک اور ہمیں ڈو کرنے کی اجازت دی ہے، رخصت دی ہے، کہ پاک دامن عورتیں مسلمانوں میں سے محسنات، جو کہا گئے تھے، خاص سواد نون کا مطلب ہوتا ہے حسن، جو پہلے بھی ہم نے سورہ نساء میں کافی اس کے بارے میں بات کی تھی، کہ جو قلعہ کہتے ہیں نا، تو جو نکاح کے قلعے میں محفوظ عورتیں آ جاتی ہیں، تو اسی لیے ان کو محسنات، پاک دامن عورتیں جو کہا گیا ہے۔ تو مومنات میں سے پہلے کہا گیا کہ وہ تمہارے لیے، تم ان سے نکاح کرو، اور پھر اہل کتاب میں سے بھی آگے اللہ تعالیٰ نے شرط لگا دی ہے کہ موسم پاک دامن عورتیں، پاک دامن عورتیں اہل کتاب میں سے بھی۔ اچھا، یہ بھی حکم مردوں کے لیے ہے، کیونکہ کہ پاک دامن عورتوں کی بات کی گئی ہے، ٹھیک ہے؟ جو مطلب کہ کوئی مسلمان عورت کو اس چیز کی اجازت نہیں ہے کہ وہ اہل کتاب مرد سے شادی کرے۔ یہاں پر اہل کتاب مطلب مومن مرد اہل کتاب عورتوں سے شادی کرنے کی رخصت یہاں پہ دی گئی ہے، ٹھیک ہے؟ لیکن آگے شرط لگا دی، کیا شرط لگا دی؟ کہ تمہارا مقصد ان کو پاک دامن عورتیں ہوں، ایمان والیاں ہوں، اپنی عزت کی حفاظت کرنے والیاں ہوں، تو شرائط ساتھ بھی کیا لگا دی کہ تم ان کے ساتھ نکاح کرو، ان کے مہر ادا کرو،
اور ان کا نکاح کرنے والیاں ہو، کہ انہیں گھر نبھانے والیاں مقصد ہو، نہ کہ جو ہے اس سے مراد یہ کہ پیپر میرج کرنا اس میں سے آؤٹ ہو جاتا ہے، کیونکہ پیپر میرج از ٹیمپرری، رائٹ؟ تو اس میں آپ کے متا میں جو کوئی فرق نہیں رہے گا، رائٹ؟ تو اس سے نکاح متا جو ہوتا ہے، تو مقصد یہ ہے کہ اہل کتاب میں سے پاک دامن عورتیں جو جن کا مقصد نکاح نبھانا ہو، گھر نبھانے والیاں ہو، جن کا مقصد ہو کہ وہ اور تمہارا مقصد بھی یہ ہو کہ تم نے بھی ان کے ساتھ گھر بسانا ہے، نکاح ان کے مہر ادا کرو، ان کے ساتھ بدکاری کرنے کا مقصد نہ ہو، اور نہ ہی ان کے ساتھ چوری چھپے دوستی یاریاں کرنے کا مقصد نہ ہو، یہ شرائط لگا دی۔ اور پھر فرما دیا کہ وہ کفر کرنے والیاں نہ ہوں، کہ صرف نکاح کے لیے کلمہ پڑھنے اور بعد میں کیا مطلب اسی وقت صرف نکاح کے لیے، نکاح کی غرض سے کلمہ پڑھنے اور مقصد ان کا کلمہ پڑھنے کا نہ ہو، تو مطلب اگر تمہارا ایمان پکا ہے تو بہت زیادہ چانسز ہیں کہ وہ بھی ایمان کی طرف پلٹ آئیں گی، رائٹ؟ تو اللہ تعالیٰ یہاں پر یہ شرائط لگا کر ایک رخصت دی گئی ہے، جیسے سورہ نساء میں اللہ تعالیٰ نے ایک سے زیادہ 2 3 4 نکاح کرنے کی رخصت دی تھی، بٹ آگے شرط کیا تھی، کنڈیشن کیا تھی، کہ تم اعتدال رکھو۔ یہاں پر بھی یہ کہ رخصت دی گئی ہے، مگر شرط لگا دی کہ تمہارا مقصد یہاں پر جو یہ 4 چیزیں بتا دیں کہ یہ ہو، کہ گھر بسانا مقصد ہو، تو پھر تم جو ہے، اور یہ غلبہ یہ کب ہے؟ آج کا دن، یعنی کہ جب اسلام کا غلبہ ہو۔ تو اگر اعتدال کیا ہے کہ عام حالات میں اللہ تعالیٰ نے کیا ریکمینڈ کیا، ریکمینڈیشن کیا ہے کہ مومن مرد مومن عورت ہی سے شادی کرے، اگر کوئی نہیں کر سکتا تو اس سے بہتر ہے کہ وہ پھر کیا ہے کہ وہ مومن لونڈی سے شادی کر لے۔ لیکن اگر کوئی ایسی اس رخصت دے دی گئی ہے کہ اگر تم ان حالات ایسے ہوں یا تمہیں کوئی پسند آ جاتی ہے اور وہ ایمان والی ہے اہل کتاب میں سے، تو پھر رخصت دے دی کہ تم اس سے شادی کر لو، ٹھیک ہے؟ حکم نہیں ہے یہ، کیونکہ جب رخصت دی جاتی ہے نا تو بہت زیادہ سلپ ہونے کے چانسز ہوتے ہیں، اسی لیے تو اللہ تعالیٰ رخصت دے کے پھر کنڈیشنز بھی لگا دیتے ہیں۔ دیکھیں، حضرت عمر کا دور بہت غلبے کا دور تھا، رائٹ؟ حضرت عمر امیر المومنین تھے۔ اس وقت جب ان کے دور میں ان کے 2 صحابہ کے بارے میں آتا ہے، اور یہ آپ لوگوں نے پہلے بھی بات سنی ہوگی، میں بہت مختصراً بتا رہی ہوں، کہ ایک حضرت حذیفہ کے بارے میں آتا ہے کہ جب ان کو حضرت عمر کو پتہ چلا کہ وہ دوسرے شہر گئے اور وہاں پہ انہوں نے ایک یہودی عورت سے نکاح کر لیا ہے، تو حضرت عمر امیر المومنین ہونے کی حیثیت سے انہوں نے ان کو خط لکھا، حضرت حذیفہ کو، اور کہا کہ مجھے پتہ چلا ہے کہ تم نے جو ہے اہلی کتاب کی عورت سے نکاح کر لیا ہے، تو اس کو ٹھیک ہے، تو اس کو تم چھوڑ دو، طلاق دے دو۔ تو اس نے انہوں نے پوچھا حضرت حذیفہ نے کہ کیا یہ حرام ہے؟ تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے کہا کہ میں یہ نہیں کہتا کہ یہ حرام ہے، لیکن عام طور پر ان عورتوں، یہ خط میں تھا کہ عام طور پر ان عورتوں میں پاک دامنی نہیں ہے، اور ان کے یہ چوری چھپی دوستیاں کرنے والیاں ہیں، یہ جو کہ اسلام کے لیے خطرہ ہیں، اور اس طرح سے یہ تمہارے گھروں میں فحاشی داخل ہونے کا خطرہ ہے، اور اس لیے اس سے دوسرے ان کے رواج کو قائم کرنے کی طرف بلانا ہے، ٹھیک ہے؟ اور ایک اور صحابی کے بارے میں آتا ہے، طلحہ جن کا نام تھا، ان کے بارے میں بھی جب پتہ چلا تو ان کو بھی خط لکھا کہ تم اس کو ایسا پوچھا کہ ایسا ہے کہ تم نے نکاح کر لیا ہے تو اہل کتاب کی عورت سے؟ تو انہوں نے کہا ہاں۔ انہوں نے بھی پوچھا کہ کیا، تو حضرت عمر نے ان کو بھی یہی کہا خط میں کہ تم اس کو چھوڑ دو یا طلاق دے دو، کیونکہ اگر تم مومن عورتوں کو چھوڑ کر دوسری عورتوں سے نکاح کرو گے تو پھر مومن عورتیں کس سے نکاح کریں گی؟ آج خوبصورتی دیکھ کر انسان شادی تو کر لیتا ہے، لیکن دیکھنا یہ چاہیے کہ قرآن کیا کہتا ہے، ٹھیک ہے؟ کیونکہ آج کل بہت فتنے کا دور ہے، آج جو بورن مسلم پیرنٹس ہیں ان کو بھی اپنے بچوں کو ایمان پر رکھنا بڑا چیلنجنگ ہے، تو سوچیں کہ پھر ایسے حالات میں اللہ تعالیٰ کیوں آگے فرما رہے ہیں کہ رخصت
رخصت دینے کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وَمَن یکفر، اور جو کوئی کفر کرے گا ایمان کے ساتھ تو پر اس کے اعمال ضائع ہونے کا خطرہ ہے، کہ جو انسان سوچنا چاہیے نا کہ پھر ایسا نہ ہو کہ میرا ہی ایمان، اس انسان کا ایمان ہی کمپرومائز ہو جائے، یعنی گھر بسانے خسارہ پانے والے کیوں کہا یہاں پر، جو کہ ایمان والے بھی ہوں اور ایمان کے تقاضے بھی جو پورے نہ کر سکیں اور ان کی ایمان جانے کا خطرہ ہو، تو اس لحاظ سے کہا گیا کہ تم مطلب کہ اللہ تعالیٰ خسارہ پانے والوں میں سے نہ ہو جاؤ۔ اہل کتاب کی اور اجازت دینے کے بعد یہ تنبیہ کے طور پر فرمایا گیا ہے یہ ارشاد کہ جو شخص اس اجازت سے فائدہ اٹھائے وہ اپنے ایمان اور اخلاق کی طرف سے ہوشیار رہیں، کہیں ایسا نہ ہو کہ کافر بیوی کے عشق میں مبتلا ہو کر یا اس کے عقائد اور اعمال سے متاثر ہو کر اپنے ایمان ہی سے ہاتھ دھو بیٹھے، یا اخلاق اور معاشرت میں ایسی روش پر چل پڑے جو ایمان کے منافی ہو۔ ٹھیک ہے، اچھا پھر یہاں پر آیت نمبر 6 میں جو ہے یہ وضو کے بارے میں، غسل کے بارے میں آیات ہیں، یا یہاں پہ بھی ڈوز اینڈ ڈونٹس بتا دیے، یا ایھا الذین، اے لوگو، ٹھیک ہے، آمنو، جو ایمان لائے ہو، یہ آپ سے اور مجھ سے مخاطب خطاب کیا جا رہا ہے، اذا، جب تم کھڑے ہو، الا، طرف یا واسطے، الصلاۃ، نماز کے، فغسلو، پس دھو لو، وجوہ، چہروں کو، کم اپنے، وایدیا، اور ہاتھوں کو، کم اپنے، المرافقی، کوہنیوں تک، وامسحو، اور مسح کرو، برؤوسکم، اپنے سروں کا، رؤوس کہتے ہیں سروں کو، اور کم اپنے، وارجلا، اور پاؤں کو، کم اپنے، یعنی کہ پاؤں کو دھو لو اپنے، الکعبین، تک، الا، تک، کعبین، ٹخنوں، وَإِنْ، اور اگر کنتم ہو تم، جنوباً، ناپاک، فطہروا، پس نہا لو، وَإِنْ، اور ان اگر کنتم ہو تم، مرضوا، بیمار، او یا مریض جو ہوتا ہے، او یا علی سفرین، سفر پر، او یا جاء، آئے، احدن، کوئی، منکم، تم میں سے، من الغائطی، غین ابواؤ تو کہتے ہیں مطلب کہ بہت گڑھا جیسے بنا کے اس وقت ٹوائلٹ کی طرح یوز کیا جاتا تھا، تو اسی یعنی کہ مکان ضرور، یعنی کہ ٹوائلٹ سے کی طرف اشارہ ہے، او یا لامستم، لام، میم، سین روٹ لیٹرز ہیں، کہ تم نے ہسبینڈ وائف کا ریلیشن شپ قائم کیا ہو، صحبت کرو تم، نساء، عورتوں سے، فاپس، لم، نہ، تجدو، پاؤ تم، ان، پانی، فاپس، تیممو، تیمم کرو، صعیدن، مٹی سے، طیبن، پاک، فامسحو، پس ملو تم، بوجوہی، منہوں کو، کم اپنے، وَأَيْدِيكُمْ، اور ہاتھوں کو اپنے، منہ، اس سے، ما نہیں، یریدو، ارادہ کرتا، اللہ، لیجعل، جب لی کا مطلب ہوتا ہے تاکہ، یجعل، کہ کرے، علیکم، اوپر تمہارے، من حرجن، کوئی، من سے کچھ، حرجن، تنگی، ولیکن، اور لیکن، یریدو، ارادہ کرتا ہے، لیطہر، تاکہ پاک کرے، تم کو، تاکہ یتم، پوری کرے، تمام کرے، نعمت ہو، اپنی، علا، اوپر، کم، تمہارے، لعل، تاکہ تم، تشکرون، تم شکر کرو۔ اللہ تعالیٰ نے یہاں پر ہمیں وضو کا طریقہ بتایا ہے، اور وضو کا طریقہ جو ہے وہ ہم پڑھتے ہیں دوبارہ سے، مومنو، جب تم نماز پڑھنے کا قصد کیا کرو تو منہ اور کوہنیوں تک ہاتھ دھو لیا کرو، اور سر کا مسح کر لیا کرو، اور ٹخنوں تک پاؤں دھو لیا کرو، اور اگر نہانے کی حاجت ہو تو نہا کر پاک ہو جایا کرو، اور اگر بیمار ہو یا سفر میں ہو، یا تم میں سے کوئی بیت الخلاء سے آیا ہو اور تم عورتوں سے
तौबत की हो तो तुम्हारे पानी ना मिल सके तो अब पाक मट्टी लो और उससे मुंह और हाथों का मसा यानी तयम्मुम कर लो। अल्लाह तुम पर किसी तरह की तंगी नहीं करना चाहता, बल्कि ये चाहता है कि तुम्हें पाक करे और अपनी नेमतें तुम पर पूरी करे ताकि तुम शुक्र करो। तो यहाँ पर जो है अल्लाह ताला ने गुस्ल वुदू के बारे में तरीका सिखा दिया है। अगर देखिए ये ना हो, हदीस को जो फॉलो नहीं करते तो वो कैसे पता चलेगा कि मसा कैसे करना है, हाथ कैसे धोने हैं। मतलब तो इससे इसीलिए हदीस का पढ़ना कितना ज़रूरी है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हुक्म को जो तशरीफ फरमाई है कि जो अल्लाह ताला ने यहाँ पर फरमाया कि जब तुम नमाज के लिए खड़े हो तो कैसे तुम वुदू करने के लिए कि तुम अपने मुंह को और अपने हाथों को और कोहनियों तक धो लो। तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हुक्म की जो तशरीफ फरमाई है उससे मालूम होता है कि मुंह धोने में जो है ना अपने मुंहों को धो लो। तो इसमें कुल्ली करना और नाक में पानी डालना, नाक साफ करना शामिल है। बगैर इसके मुंह के गुस्ल की तकमील नहीं होती। ठीक है। और अब जो फरमाया है और वमसा हुआ मसा करो, तो इसमें कान चूंकि सर का एक हिस्सा है तो इसलिए सर के मसा में कानों के अंदरूनी और बैरूनी हिस्सों का मसा भी शामिल है। नीज वुदू शुरू करने से पहले हाथ धो लेने चाहिए ताकि जिन हाथों से आदमी वुदू कर रहा हो वो खुद भी पाक हो जाए। ठीक है। अच्छा, यहाँ पे जो फरमाया कि गुस्ल ये तो था वुदू का तरीका, और लेकिन कुछ जिन कंडीशन में गुस्ल गुस्ल वाजिब होता है वहां पे एक तो बता दिया कि मतलब कि हस्बैंड वाइफ का रिलेशनशिप कायम हुआ हो या कभी जो है जो बेड ड्रीमिंग होती है किसी भी तरीके से, अ, कोई भी इस तरह की हो सिचुएशन तो उसमें वुदू लाजमी हो जाता है। तो फिर उसमें बता दिया कि इस हालत में वुदू गुस्ल के बगैर नमाज पढ़ना या कुरान को हाथ लगाना जायज़ नहीं। लेकिन आगे जो है अल्लाह ताला ने पाकीज़गी के बारे में बता दिया कि वो कंडीशंस जहां पर पानी अवेलेबल ही नहीं है, और या फिर पानी तो है लेकिन तुम मरीज हो, तुम्हारे लिए पानी यूज करना जो है खतरनाक साबित हो सकता है, लाइफ थ्रेटनिंग सिचुएशन है, या तुम सफर की हालत में हो, या कभी ऐसी सिचुएशन है कि जिसमें कोई भी ऐसी सिचुएशन जिसमें पानी अवेलेबल ही नहीं है या तुम यूज नहीं कर सकते, तो फिर तुम क्या करो कि कसरत कर लो, इरादा कर लो और तयम्मुम कर लो। तयम्मुम भी एक्चुअली कसरत करना है, और उससे और वो कैसे करो कि पाक मट्टी लो और उससे अपनी दोनों मतलब के चेहरे अपनी एक दफा चेहरे पे मल लो और अपने दोनों हाथों तक मल लो। बास कहते हैं रिस्ट तक, बास कहते हैं कोहनियों तक, लेकिन एक दफा बस ये करना है। और एक्चुअली तयम्मुम का कसद ही है मेन जो चीज है, और कि वो फिर तुम पाक हो, तुम्हारी फीलिंग्स ये होनी चाहिए कि भाई तुम पाक हो। अल्लाह ताला ने फरमा दिया कि अल्लाह ताला तुम्हारे साथ तंगी नहीं करना चाहता, अल्लाह ताला तुम्हारे साथ बहुत इजी करना चाहता है, तुम्हारी लाइफ को जो है इजी बनाना चाहता है। और ये अल्लाह हज़रत आयशा की बड़ी शान है हमारे उसमें कि उन्हीं की वजह से अल्लाह ने बहुत से अहकामात हमें बता दिए। जैसे यहाँ पर तयम्मुम के भी अहकामात उन्हीं की अम, ऐसी ही सिचुएशन क्रिएट हुई थी जिस पर अल्लाह ताला ने ये आयत नाज़िल फरमा कर हमारे ऊपर अपनी कितनी बड़ी मेहरबानी फरमाई। इसीलिए अल्लाह ताला ने फरमा दिया कि जो अल्लाह ताला कितनी अपनी नेमतें तुम्हारे ऊपर पूरी कर ली ताकि तुम अल्लाह ताला का शुक्र अदा करो। जिस तरह पाकीज़गी नफ्स एक नेमत है ना अल्लाह ताला की, इसी तरह पाकीज़गी जिस्म की पाकीज़गी भी एक बहुत बड़ी नेमत है। इंसान पर अल्लाह की नेमत उसी वक्त मुकम्मल हो सकती है जब इंसान का जिस्म भी पाक हो, उसका नफ्स दोनों पाक हो, तो उसको पूरी हिदायत मिल जाती है। यही मुराद है कि अल्लाह ताला ने अपनी नेमतों को तुम पर पूरा कर दिया ताकि तुम शुक्र अदा करो, अल्लाह ताला के शुक्रगुजार बंदे बनो। तो हम आज का लेसन यहाँ तक रखते हैं। इंशाल्लाह ताला फिर आगे दूसरा टॉपिक थोड़ा सा डिफरेंट है तो वो हम फिर शुक्र ही के बारे में है लेकिन डिफरेंट थोड़ा सा है, तो वो हम अहकामात के बारे में यहाँ तक
آج ہم نے پڑھا، اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ جو تو نے ہمیں احکامات دیے ہیں، ہمیں اس پر پوری طرح عمل کرنے والا بنا دے اور ان کو ہم اپنی زندگیوں میں امپلیمنٹ کر سکیں. آمین ثم آمین. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. سبحان اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.